बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती यासिर नदीम उल-वाइदी हफ़िज़हुल्लाह ताला, उनके वालिद माजिद हज़रत मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब रहमतुल्लाह अलैह गुज़िश्ता कल उनका अमेरिका में इंतकाल हो गया था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके दर्जात को बुलंद फ़रमाए। बहुत से अहले इल्म ने उनके हवाले से अपने तासुरात का इज़हार किया और कर रहे हैं। बहुत से हज़रात तहरीरें लिख रहे हैं। बहुत कुछ ज़ाहिर है उनके बारे में लिखा जाएगा, इसलिए कि वो बहुत बड़ी शख्सियत थी। बहुत सारी किताबें अपने पीछे छोड़ के गए हैं। उनका इल्मी सरमाया है, तो उस इल्मी सरमाए से हम लोगों को इस्तिफ़ादा करना चाहिए, उनकी किताबों का मुताला करना चाहिए। तो ये जो बड़ी शख्सियतों ने अपने तासुरात का इज़हार किया है, मैं उसको पेश कर रहा हूँ। उससे पहले चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए सादत की बात है कि चूँकि मेरी भी मुलाकातें रही हैं मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब से, तो मैं भी कुछ बातें अर्ज़ कर देता हूँ। मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब ज़ाहिर है जो भी तलबा कुतुब खाने जाया करते थे या रास्ते में उनसे मुलाकात हो जाया करती थी, तो बेतकल्लुफ़ मुलाकात किया करते थे। कुछ पूछना हो उनसे तो बता दिया करते थे। किताबों के हवाले से जो कुछ भी उनसे मालूम किया जाता था तो बता दिया करते थे। तो एक मरतबा वहाँ के जो कुतुब खाना था, वहाँ कुतुब खाना है, वहाँ मैं भी बैठा हुआ था और मौलाना तशरीफ़ फरमा थे। तो मौलाना की एक किताब आई थी वहीदुद्दीन ख़ान साहब के अफ़कार और नज़रियात पर। तो उस हवाले से मैं कुछ बातें अर्ज़ करने लगा। मेरी मुलाकात हो चुकी थी वहीदुद्दीन ख़ान साहब से, एक मरतबा नहीं बल्कि 2 मरतबा मुलाकात हो चुकी थी। तो मैं उन चीज़ों का ज़िक्र कर रहा था मौलाना के सामने और बहुत सी बातें हो रही थी। तो मौलाना बातों ही बातों में ये फरमाने लगे कि भाई ये जो वहीदुद्दीन ख़ान साहब हैं, ये तो अपने आप को अकबर नाक़िदुल हिंद कहते हैं और समझते हैं, यानी हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नाक़िद जो है अपने आप को कहते हैं। और फिर दूसरी बातें होने लगी। फिर मैंने ज़कवान नदवी जो असिस्टेंट थे वहीदुद्दीन ख़ान के, उनका ज़िक्र कर दिया। उनकी कुछ बातें होने लगी। वो तहरीरें वगैरह देखते थे वहीदुद्दीन ख़ान साहब की। तो मौलाना ने बरजस्ता जवाब दिया जब ज़कवान नदवी का ज़िक्र आया कि हाँ, ये साहब जो है ये वहीदुद्दीन ख़ान तो अपने आप को हिंदुस्तान का सबसे बड़ा नाक़िद समझते हैं, लेकिन ये साहब अपने आप को हिंदुस्तान के सबसे बड़े नाक़िद का नाक़िद समझते हैं। नाक़िद अकबर नाक़िदुल हिंद अपने आप को समझते हैं। ये मौलाना ने बरजस्ता जवाब दिया था ज़कवान नदवी के बारे में। और फिर मौलाना जो थे वो चूँकि लिखते बहुत ज़्यादा थे। अगर आप गूगल पर जाके देखेंगे तो उनकी 25-26 किताबों का ज़िक्र किया गया है, लेकिन उनकी बहुत सी शायद तहरीरें इस तरह की होंगी कि जो किताबी शक्ल में नहीं आ सकी होंगी, इसलिए कि मौलाना बहुत लिखते थे। और ये जो मौलाना की ज़ूद नवेसी थी, बहुत ज़्यादा लिखते थे। इसकी तारीफ़ हज़रत मौलाना रियासत अली बिजनौरी रहमतुल्लाहि अलैह उन्होंने हज़रत ने भी फरमाई थी, जो दारुल उलूम देवबंद के बड़े असातिज़ा में से थे। तो हज़रत ने भी एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ था और मौलाना की कई किताबों का उस वक्त इजरा हुआ था मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब की। और उस प्रोग्राम में शायद अज़ीज़ बन्नी का बड़ा नाम था उस वक्त। तो अज़ीज़ बन्नी ये साहब जो थे वो भी उस प्रोग्राम में शरीक हुए थे। तो उसी मौके पर मौलाना रियासत साहब ने ये फरमाया था कि मौलाना जो लिखते हैं वो इतना तेज़ लिखते हैं और इतनी ज़ूद नवेसी हैं उनके यहाँ के, इस तरह की चीज़ें कम ही लोगों को अता हुई। हमें कोई तहरीर लिखने में बड़ा वक्त लग जाता है, लेकिन कोई भी मसला हो मौलाना की तहरीर फ़ौरन उस मसले से मुताल्लिक़ आ जाती है। तो मौलाना माशाअल्लाह बहुत ज़्यादा लिखा करते थे। तो मौलाना की किताबों को अगर जमा किया जाए, मौलाना की तहरीरों को अगर जमा किया जाए तो शायद मज़ीद और किताबें जो हैं तैयार हो जाएँ। बहरहाल हज़रत मौलाना नदीम उल-वाइदी रहमतुल्लाहि अलैह जो थे, उनकी जहाँ ये खूबियाँ हैं कि वो लिखा करते थे और बहुत कुछ बाज़ किताबों का तर्जुमा किया, बहुत सी किताबें उन्होंने लिखी। उसके साथ साथ उनकी जो अहम खूबी है वो ये है कि वो अपने पीछे मुफ्ती यासिर नदीम उल-वाइदी को छोड़ के गए हैं। मैंने इसका ज़िक्र किया था कि उनकी कोई तहरीर थी, मुझे नहीं मिल सकी, लेकिन बहुत पहले मैंने पढ़ी थी मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब की एक तहरीर। उसमें उन्होंने इस बात का ज़िक्र किया था, हज़रत मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाहि अलैह पर वो तहरीर थी। तो हज़रत की खूबियाँ शुमार करते हुए हज़रत के मौलाना नदीम उल-वाइदी साहब ने ये फरमाया अपनी उस तहरीर के अंदर कि मुफ्ती शफ़ी साहब देवबंदी रहमतुल्लाहि अलैह की जहाँ ये खूबी है, ये खूबी है, ये खूबी है, वहीं उनकी एक खूबी ये भी है कि वो अपने पीछे लायक व फ़ायक फ़र्जंदान छोड़ के गए हैं जो इल्मी खिदमात के अंदर मशगूल हैं। इसलिए कि आम तौर से ये होता है कि जब बड़ी शख्सियत का इंतकाल होता है तो वो अपने पीछे इस तरह की शख्सियत छोड़ के नहीं जाती है कि जो अपने वालिद के बराबर हों। तो इस तरह की चीज़ें हमें नज़र नहीं आती हैं आम तौर से, लेकिन मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह का मामला ये है कि वो अपने पीछे
اس طرح کے اپنے فرزندوں کو چھوڑ کے گئے ہیں حضرت مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہم العالیہ. ان کو تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ بعض میدانوں کے اندر وہ حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بھی آگے تھے، بلکہ اس کا اعتراف بعض تحریروں کے اندر خود حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہے کہ بعض چیزوں کے اندر مفتی تقی عثمانی صاحب مجھ سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں. تو یہ خوبی جو ہے انہیں شمار کرائی تھی. تو یہی خوبی جو ہے مولانا ندیم الوائدی صاحب کی بھی ہے کہ جیسے حضرت مفتی شفیع صاحب اپنے پیچھے لائق و فائق فرزند چھوڑ کر گئے تھے، فرزندان کو چھوڑ کے گئے تھے، ایسے ہی مولانا ندیم الوائدی صاحب بھی اپنے پیچھے اپنے ایک لائق و فائق فرزند مفتی یاسر ندیم الوائدی صاحب کو چھوڑ کر گئے ہیں، جو بہت سی چیزوں میں ظاہر ہے مولانا ندیم الوائدی صاحب سے بھی آگے ہیں الحمدللہ. تو بہرحال یہ تاثرات دیکھیں. سب سے پہلے ڈاکٹر نواز دیوبندی، بڑا نام ہے، ان کی ایک تحریر آئی ہے، ایک مختصر سی تحریر ہے لیکن اس میں جو اہم جملے ہیں میں ان کو نقل کر رہا ہوں. لکھا ہے انہوں نے کہ مولانا ندیم الوائدی کے قلمی شعور اور چہرے کے نور میں جو مقناطیسیت تھی وہ سب کو اپنی طرف کھینچتی تھی. اللہ تعالیٰ نے انہیں حسین بنایا تھا، چاندنی جیسا شفاف رنگ، بولتی ہوئی بڑی بڑی آنکھیں، چمکتی ہوئی پیشانی، سرخ رخسار اور نہایت خوبصورت منفرد داڑھی. مولانا ندیم الوائدی نہایت سنجیدہ اور متین طبیعت کے مالک تھے. اللہ تعالیٰ نے انہیں گفتگو کا بھی سلیقہ دیا تھا اور تحریر کا بھی. پھر نواز دیوبندی صاحب نے تحریر کے اندر ایک جملہ بھی لکھا ہے کہ کیسا غیرت مند مسافر تھا جس نے اپنے دوستوں اور چاہنے والوں کو جنازہ اٹھانے اور 2 مٹھی خاک ڈالنے کی بھی زحمت نہیں دی. اس لیے کہ مولانا کا انتقال ظاہر امریکہ میں ہوا ہے، تو یہ بڑا شاندار جملہ انہوں نے لکھا ہے. ایسے ہی مولانا محمود مدنی صاحب نے اپنے تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا کہ انہوں نے اپنے بزرگوں کے علمی میراث کو آگے بڑھانے کی ہر ممکن جدوجہد کی. انہوں نے نہ صرف دیوبند کی عظیم روایات کا سلسلہ آگے بڑھایا بلکہ اسلامی تعلیمات اور تصنیف و تالیف کے میدان میں گراں قدر خدمات انجام دی. انہوں نے اپنے علمی سرگرمیوں اور تحریری کاوشوں، خصوصاً مشہور جریدے ترجمان دیوبند کے ذریعے اسلام کی سچی اور واضح تصویر پیش کی اور اسلامی اقدار کا دفاع کیا. اس ضمن میں امام غزالی رحمہ اللہ کی کتاب احیاء علوم الدین کے ترجمے جیسے قیمتی کاوشیں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. دینی تعلیم، خصوصاً خواتین کی تعلیم کے حوالے سے ان کی دوراندیشی قابل ستائش تھی. ایسے ہی حضرت مولانا خالد سیف اللہ دامت برکاتہم العالیہ حضرت نے لکھا ہے خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہم العالیہ نے لکھا ہے کہ مشہور مصنف اور مقبول قلمکار حضرت مولانا ندیم الوائدی رحمہ اللہ کی وفات علمی دنیا کے لیے بڑا خسارہ اور راقم الحروف کے لیے ایک ذاتی حادثہ ہے. وہ دارالعلوم دیوبند سے 1974 میں فارغ ہوئے اور میں نے 1975 میں وہاں دور حدیث میں داخلہ لیا اور 1976 میں اس کی تکمیل ہوئی. انہوں نے دور حدیث کے بعد تکمیل ادب اور غالباً تخصص فی الادب بھی کیا. جب میں دیوبند میں حاضر ہوا تو وہ دارالعلوم دیوبند میں موجود تھے. وہ اپنی ذہانت اور سلیقۂ تحریر کی وجہ سے اس وقت بھی مقبول طالب علم تھے اور اپنے عہد کے مقبول ترین استاد حضرت مولانا وحید الزماں کیرانوی رحمہ اللہ کے چہتے شاگردوں میں سے تھے. انہوں نے ڈھیر سارے علمی اور تصنیفی کام کیے جن میں احیاء علوم الدین کا رواں اور عام فہم ترجمہ سب سے اہم کارنامہ ہے. انہوں نے دیوبند میں دارالکتاب کی صورت میں بہت اہم اور مقبول کتب خانہ قائم کیا جو بہتر طباعت اور مناسب قیمت کے اعتبار سے پورے ملک میں مقبول ہے. ان کے صاحبزادے عزیزم مکرم مولانا یاسر ندیم الوائدی صاحب ان کی تعلیم و تربیت کا بہترین نمونہ ہے اور علمی و دعوتی خدمت انجام دے رہے ہیں. آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے اجلاس کانپور میں باتفاق رائے مولانا ندیم الوائدی صاحب کو بورڈ کا رکن منتخب کیا گیا تھا. اس کے بعد سے بورڈ سے متعلق مسائل پر برابر ان سے تبادلہ خیال ہوتا رہتا تھا. اللہ تعالیٰ بال بال مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کے کاموں کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. ایسے ہی جمعیت علماء ان کے جنرل سیکریٹری حضرت مولانا مفتی معصوم ثاقب صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت کا بھی ایک تعزیتی پیغام آیا تھا. گزشتہ کل ہی یہ پیغام آ گیا تھا، تو اس پیغام کو بھی جو ہے سماعت کر لیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا ندیم الوائدی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کل انتقال ہو گیا ان کا امریکہ میں. بڑے جید اور قابل عالم دین تھے، بڑے متواضع تھے. مولانا یاسر ندیم انہی کے صاحبزادے ہیں. ان کو دیکھ کے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس خاندان کے چشم و چراغ ہیں. میری درخواست ہے کہ جتنے احباب امانت گروپ میں ہیں وہ اپنے اپنے طور پر ایصال ثواب کا اہتمام کریں
اگر رابطہ ہو جائے مولانا یاسین ندیم صاحب سے تو ان کی تعزیت بھی پیش کر دیں، بلکہ ایک تعزیتی پیغام لکھ کر کے ان کو بھیج دیں، بہت بہتر ہوگا۔ تعزیت کرنا سنت ہے، غم بانٹنے سے گھٹتا ہے، خوشی بانٹنے سے بڑھتی ہے، ایسے تعزیت کرنے سے کچھ زخم پر مرہم لگ جاتا ہے، ورنہ والد کا سایہ الگ ہونے کے بعد ہر پل پر اولاد کو والد یاد آتے ہیں، وہ بھی ایسے والد، ایسے مربی، ایسے محسن جنہوں نے اس طرح کی نیک صالح جرأت مند غیور فعال عالم ربانی جیسی اولاد کو تیار کیا۔ مولانا صاحبزادے کو، مولانا یاسر صاحب کو، بس حضرت مولانا ارشد صاحب نے بھی پرسوں میرے سامنے فون کر کے مولانا یاسر سے بات کیا تھا اور دعائے صحت کیا تھا۔ میں نے بھی اپنے مدرسوں میں صحت سلامتی کی دعا کرائی تھی۔ حضرت مولانا ندیم الواجدی صاحب سے میری واقفیت تھی، تعلقات بھی تھے، اور ابھی قریب میں سہارنپور میں بہت ہی تفصیل سے دیر تک ملاقات بات رہی۔ مولانا شاہد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کے بعد پھر ان کی زندگی میں بھی مولانا بڑے اچھے تھے۔ ہم لوگ طالب علمی کے زمانے میں بھی ان کے پاس حاضری دیتے رہتے تھے اور ان کے صلاحیتوں سے، مشوروں سے بڑا استفادہ کرتے تھے۔ بڑے محسن ہوا کرتے تھے وہ طلبہ دارالعلوم کے۔ بس اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ہم نے رائے چوٹی کے مدرسے میں، بنگلور کے اور دیگر جہاں تعلقات والے مدرسے ہیں، ان میں ایصال ثواب اور دعائے مغفرت کے لیے کہہ دیا ہے، ہو جائے گا۔ یقین آپ لوگوں میں سے کسی نہ کسی کا رابطہ قریب سے ہوگا، موقع کی مناسبت سے کسی وقت تحریر یا آواز سے ان کو تعزیت پیش کر دے تو بہت اچھا ہوگا۔ میں مسلسل سفر میں تھا۔ حضرت صدر محترم مولانا ارشد صاحب دامت برکاتہم کل ازبکستان تشریف لے گئے اور میں بنگلور واپس آیا۔ یہاں سے اب دوسرے سفر کی تیاری ہے۔ رات حادثے کی اطلاع ہوئی تھی تو فجر کے بعد میں نے خود ہی ایصال ثواب کیا اور سوچا کہ اپنے دوستوں سے عرض کر دوں یہ بات۔ ہم لوگ جو کام کر رہے تھے ایکس مسلم والا، اس سلسلے میں بہت استفادہ کرتے تھے مولانا یاسر ندیم صاحب سے، اور ان کی ایک ایک بات سن کر کے دل بہت خوش ہوتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے والد کے درجات کو اللہ تعالیٰ بلند فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔